بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. کیسے دوستو؟ امید کرتا ہوں میرے تمام بھائی خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. دوستو میں ہوں آپ کا بھائی سید عابد علی شاہ اور تو سب دیکھ رہے تھے میرا یوٹیوب چینل عابد علی ٹی وی حاصل ہوا. دوستو آج جمعرات کا دن ہے تو جمعرات والے دن 75 موٹر والے بکرا منڈی لگتی تھی. اج میں منڈی کے موجود ہاں. اج ماشاء اللہ کافی بکرے آئے ہیں منڈی کے وچ. تو پوری منڈی کا انشاءاللہ وزٹ کراواں گا. ویڈیو تھی لاسٹ تک ویکنی انشاءاللہ مزہ آم سی. تو ویڈیو شروع کرنے تو پہلے میری چھوٹی جی گزارش ہے جنہ دوستوں نے میرے چینل عابد علی ٹی وی حاصل کو سبسکرائب نہیں کیا برائے مہربانی میرے چینل کو سبسکرائب کر لو نال گھنٹی کا بٹن دبا دیتا کس طرح کی ہر نویں ویڈیو تاڑی تک آسانی پہنچتی رہے. دوستوں پہلے نمبر سے تمہیں بھائی مستفا کے بکرے چیک کرامنے. السلام علیکم چاچا, کیا حال ہے چاچا؟ کتنے بکرے ہیں آج؟ اچھا اے منہ کیویں دندا؟ دوستو ماشاء اللہ بکرا ہے بھی کمال کا جانور ہے. یہ کنے پیسے آئے صاحب؟ دینا کنے دا فائنل؟ دوستو 1,20,000 روپے ڈیمانڈ ہے. 1,00,000 روپے کا دے دے سر. ماشاء اللہ بکرا 40 انچ ہائٹ ہے پی. ماشاء اللہ کمال کا جانور ہے. واٹس ایپ نمبر ہے تا؟ دیو نمبر 03,00,099,12,71. یہ دوستو بھائی کا نمبر ہے پی, رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ بہت ہی آؤٹ. اس تو بعد دوستو اس بھائی دل بھی ماشاء اللہ ہمیشہ کی طرح بہت ہی ٹاپ کوالٹی کے بکرے ہوتے ہیں. پوری 75 موڑ منڈی کے سب تو بیسٹ جانور اس بھائی مستفا کول سے. ماشاء اللہ خوبصورت بکرے ماشاء اللہ ٹاپ کوالٹی کے. ماشاء اللہ بہت ہی ٹاپ کوالٹی کے بکرے. السلام علیکم بھائی مستفا, کیا حال ہے؟ ٹھیک بھائی. کتنے بکرے ہیں؟ یہ جی 3, 6, 8 دانے. 8 دانے. منہ کیویں؟ کوئی 2-3 دندے باقی کھیرے ہیں. اچھا ٹھیک ہو گیا. 3 دندے 5 کھیرے. ہاں جی ماشاء اللہ ٹاپ کوالٹی کے بکرے. اچھا ڈیمانڈ کی کر رہی ہیں بھائی؟ ڈیمانڈ دیکھ بھی ہے لیکن 1,10,000 روپے. 1,10,000 روپے فائنل؟ ہاں جی. کوئی پیار محبت کر 1,10,000. اچھا فائنل کر رہی ہے. اچھا پوری کاپی ہاں یا نا؟ ہاں جی پوری کاپی. دوستو پوری کاپی نو ہاں یا نا؟ جانور ہی ماشاء اللہ بہت ٹاپ دین لیکن رات کے ٹائم بھائی پیار محبت کر رہی سر. ماشاء اللہ سونے بکرے پھر دے. نمبر دے دے. 0300 7979 7979 163 163. یہ دوستو بھائی مستفا نمبر ہے, رابطہ کر سکتے ہیں. جانور ماشاء اللہ چل کے تو ہو رہی بکرے چاہیے. اس تو بعد دوستو یہ لاٹ کھڑی ہے ماشاء اللہ سونے بکرے. یعنی انہوں تو یہ درمیان ہے سائڈ دین بھائی. کتنے بکرے نا بھائی؟ ہیلو 11 بکرے. منہ کیویں؟ ایک دندا تو باقی 10 کھیرے. کیا ڈیمانڈ ہے؟ پکی گل ہو؟ ہاں جی 56,000. دوستو 56,000 روپے ریٹ ہے. ٹھیک ہو گیا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا دوستو 56,000 ڈیمانڈ. اوکے پیار محبت کر سے فون تے نمبر دے. 0305 1926 1880. یہ دوستو بھائی کا نمبر ہے پھر رابطہ کر سکتے ہیں. یہ ماشاء اللہ 11 بکرا کی لاٹ. 10 بکرے کھیرے تو 1 بکرا 2 دان دے پیا. ماشاء اللہ تسلیاں نام تم چیک کرا جی. چل کے تمہیں ہو رہی بکرے چیک کریں. یہ دوستو لاٹ کھڑی ہے ماشاء اللہ بڑا نالے چیزیں. السلام علیکم. آپ نے لالا کتنے بکرے؟ 11 دانے. یہ بھی 11 ہیں؟ یہ دندے کتنے ہیں؟ 4 دندے. 4 دندے تو 7 کھیرے. کیا ڈیمانڈ ہے؟ 70,000 نہیں فائنل. دوستو 70,000 ڈیمانڈ ہے. 65,000 روپے ریٹ کر رہی ہے لیکن رات کے ٹائم مزید پیار محبت کر رہی سر. 11 بکرا کی لاٹ ہے بھائی. نمبر دے اپنا 0302 569 5 89 84 85. یہ دوستو بھائی کا نمبر ہے پھر رابطہ کر سکتے ہیں. ماشاء اللہ 11 بکرا کی لاٹ ہے بھائی. انہوں کے 7 کھیرے ہیں تو 4 دو دانتے. ماشاء اللہ یہ مونا بکرا بھی نال ہی. ماشاء اللہ کمال دے جانور. اس تو درمیانے سے آتے بچے کھلے 3-4 مہینہ دے ہے ماشاء اللہ مکھی چینے. کتنے بکر ہیں جی؟ 18 بکرے. 18 بچے ہیں. کی ڈیمانڈ ہے؟ میری کردے 42,000 روپئے ہیں. 36,000. دوستو 42,000 ڈیمانڈ ہے تو 36,000 روپئے دے دے سر. کوئی اور پیار ہو بس.
پینتی ہزار نمبر بول 0328 6475 073 یہ بھائی کا نمبر ہے واٹس ایپ نمبر ہے یہ دوستوں واٹس ایپ نمبر ہے تو بھائی کلا کلا بکرا بھی چیک کرا دے سی ماشاء اللہ مزید پیار محبت بھی کر لے سی چل کے دوستوں تمہیں ہور بکرے چیک کریں ماشاء اللہ دوستو پوری منڈی دی ہار سنگار لاٹ ہے ماشاء اللہ اجنتر اتر کریں ماشاء اللہ کمال دے جانور ہیں لینا دینا نصیب دی گار ہے پوری لاٹ ہی بہت آؤٹ کلاس ہے ماشاء اللہ ہکے کلر دے بکرے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی ٹاپ کوالٹی دے السلام علیکم اے ماشاء اللہ بچے لالا السلام علیکم اچھا لالا کنے بچے ہیں ماشاء اللہ 23 بچے تو بہت ہی آؤٹ کلاس پوری منڈی دا ہار سنگار ہے ڈیری کلیے ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں انہوں کی عمر کتنی کتنی ہو سی چھ مہینے سات مہینے کہ ڈیمانڈ برا 55,000 کوئی اور پیار وہ بس کوئی پیار وہ بس نمبر بول 0300 پورا 40 29 500 پورا اے دوستو بھائی دے بکرے ان پہ کتنے بکرے نا 23 بکرا دی دوستو یہ لاٹ ہے ماشاء اللہ آج دوستو 75 موڑ بکرا منڈی دے وچ نا کافی بکرے آئے نے خوبصورت تے نواب چیزیں پہ باقی لینا دینا نصیب دی گل ہے جس گھر دے وچ یہ لاٹ جائے گی نا انشاءاللہ دل خوش کر دے سی رجوی روزی کرے گی چل کے ہو رہی تو بکرے چیک کر یہ بھی دوستو ایک لاٹ کھڑی ہے السلام علیکم او لالا السلام علیکم کتنے ستے پائے نے کتنے بچے ہیں دائن دوستو 10 بچوں کی لاٹ ہے ماشاء اللہ کمال دے جانور ہیں تسلیاں نال تم چیک کرا دیواں کتنے ڈیمانڈ ہے 55 فائنل کوئی اور پیار محبت ہاں جی دوستو 55,000 ڈیمانڈ ہے 50,000 روپئے نو چھڑ رہی ہے تے مزید بھی پیار محبت جڑی ہے رابطے تے کر دے سی نمبر بول 0301 7386 7386 286 286 اے دوستو بھائی دا 0301 7386 7386 286 286 اے دوستو 10 بچہ دی لاٹ ہے بھائی 2025 دی قربانی دے ماشاءاللہ ٹاپ کوالٹی دے بچے ہیں بھائی ماشاءاللہ پڑھن والی چیزاں باقی لینا دینا نصیب دی گل ہے جانور اج تو دل کھول کے جڑے نا چیک کرا رہی ہیں تسلیاں نال تے تسی بھی کمنٹ کیتا کرو کہ اج دی ویڈیو تانوں کیسی لگی ہے چل کے تانوں ہور ہی بچے چیک کرنے باقی دوستو اے بھی بچے کھڑے نے ماشاءاللہ خوبصورت یعنی 35-36,000 یہ بھی بنا نہ رہے ہیں یہ کہیں بچے نا یہ قرآن دا پھر اگے السلام علیکم کتنے جانور ہیں 20 بکرے ہیں کھیرے ہیں نا کیا ڈیمانڈ ہے 35 فائنل کی فائنل 35 نمبر بول 0307 0307 3874 3874 597 597 اے دوستو بھائی دا نمبر ہے بھی رابطہ کر سکتے ہیں جانور ماشاء اللہ خوبصورت ہے یہ 20 بکرا دی لاٹ ہے بھائی ماشاء اللہ کمال دے جانور السلام علیکم شیرا کی نا آئی مدثر حسین دے بکرے بھی کھا رہی ہیں یہ بھی ماشاء اللہ بہت خوبصورت کتنے بچے ہیں 7 بچے ہیں دوستو بہت ہی آؤٹ کلاس کیا ڈیمانڈ ہے برا اچھا اج سارا ہی 55 کا پہاڑا پڑ ہوا ہے 50,000 روپئے ہو پیار وہ بس اچھا نمبر بول 0306 0306 1692 0083 0083 یہ دوستو بھائی کا نمبر ہے رابطہ کر سکتے ہیں 7 بچے اس بھائی کو ماشاء اللہ لالا کھیرے دندے کتنی لاٹ ہے 7 بکرا کی لاٹ ہے ماشاء اللہ کمال دے جانور ہیں کتا جنتر کار لالا ویکھن تے ماشاء اللہ ہاں وہ لا چھوٹا سائڈ تے کر دے 7 بچے ہیں منہ کیویں ٹھیک ہو گیا دوستو 4 بکرے دندے ہیں تے 3 کھیرے ہیں کیونکہ ویٹر بکرے ہیں پہ ماشاء اللہ کمال دے جانور ہیں کیا ڈیمانڈ ہے عمران بھائی 1,10,000 فائنل کیویں
دوستوں 90,000 روپئے میں بکرے ان پہ. اور نمبر بول 0315-1058-329. اے دوستو عمران بھائی دا نمبر ہے، پہ رابطہ کر سکتے ہیں. دوستو کافی پارٹیاں دوستوں ریٹ چیک کرا دیتے ہیں، تو آج دی ویڈیو اتنی اتنی کرے. ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو لائک اور چینل ضرور سبسکرائب کرنا ہے، تو کمنٹس باکس دے دسنا بھی آج دی ویڈیو کیسی لگی ہے. اللہ حافظ.